बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, कल इस बात का इजहार किया जा रहा था पीटीआई के वकला की जानिब से, ख़ासकर फैसल चौधरी साहब की तरफ से, कि जी उन्हें शक है, शुबा है कि बानी पीटीआई जो है उनकी सेहत ठीक नहीं है और वो क़ैद तन्हाई में है। लेकिन आज दूध का दूध पानी का पानी हो गया, क्योंकि आज वकला तो नहीं मिल सके। अलबत्ता जो बहनें हैं बानी पीटीआई की, उन्होंने जाकर मुलाकात की और उन्होंने बाहर आकर बताया कि इमरान खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं, ठीक हैं, जो सहूलतें उनको मिली हुई हैं वो मिल रही हैं। उन्होंने सर एक बात तो ये की है कि जी जो बानी पीटीआई और बुशरा बीबी, उनकी मुलाकात आपस में नहीं कराई जा रही है, और ये शक है कि जी बुशरा बीबी को क़ैद तन्हाई में रखा गया है, नॉट इमरान खान। और इमरान खान ने इस पर यह कहा है कि जी उनको इसलिए रखा गया है ताकि मुझ पर प्रेशर डाला जाए, मुझसे डील करवाई जाए। लेकिन एक बार फिर उन्होंने कहा कि जी मैं कोई डील नहीं करूँगा। और उन्होंने जो है वो कुछ जो है वो तनकीद भी की है। साथ साथ अलीबा खान साहिबा जिन्होंने ये भी कहा कि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता पार्टी में कौन आ रहा है जा रहा है, इंपॉर्टेंट जो है वो बानी पीटीआई हैं। बहरहाल जो कल खबरें आ रही थी वो सारी की सारी जो है वो पसे पुश चली गई। उनका जो जनरल आसिम मुनीर पर गुस्सा है वो बरकरार है पूरी शिद्दत के साथ। अब वो ख़त भी लिखते हैं सर एक तरफ, नहीं वो तो हाँ, और दूसरी तरफ जब जवाब नहीं आता तो फिर ये करते हैं। अब तीनों बहनें मौजूद थी माशाल्लाह। देखें, ये जो वकला हैं ये जो गुफ्तगू करते हैं, मुलाकात हो जाती है तो तब, और नहीं होती है तो तब। अब उन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया कि जनाब उनको अज़ियत दी जा रही है और उनको जनाब क़ैद तन्हाई में मुब्तला कर दिया गया है और उनके साथ बदसलूकी हो रही है। तो अब इस तरीके से वो प्रोपेगेंडा हुआ कि अब वो उनकी बहनें आज मिली हैं, फैमिली के लोग मिले हैं, तो तरदीद कर दी। तो मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि ये मुमकिन नहीं है कि जेल हुकाम जो है ना वो अपने किसी कैदी के साथ बदसलूकी नहीं कर सकते, और उनके पास अमानत हो, कैदी जो है उनके पास अमानत होता है। और ये इस तरह का कैदी जो इतना बड़ा लीडर हो, उसकी जितनी फॉलोइंग हो, फिर उसके बाद साबिक़ वज़ीर आज़म रहा हो और साबिक़ वज़ीर आज़म हो, और फिर एक बड़ा हीरो हो कौम का क्रिकेट के मैदान में, सोशल सर्विस के मैदान में, तो एक बड़े कारनामाए अंजाम दिए ना खान साहब ने। बिल्कुल। शौकत खानम अस्पताल बनाया, यूनिवर्सिटी नमल यूनिवर्सिटी जी, हाँ जी, बनाई मियाँ वाली में, और फिर उसके बाद एक अस्पताल, फिर दूसरा अस्पताल, फिर तीसरा अस्पताल। तो ये नहीं, ये जो उनकी खिदमात हैं उसी ने इनको फिर नुमायाँ किया मज़ीद। तो ऐसे शख्स के साथ बदसलूकी जेल में इसका तस्वुर नहीं किया जा सकता। बहरहाल अब ये बात है कि जो बानी जो पीटीआई हैं खान साहब, उनकी जो अहलिया हैं बुशरा बीबी, वो भी उसी जेल में कैद हैं, लेकिन उनको अलग रखा गया। ठीक है, मैं तो ये भी एक गैर इंसानी मामला है। अच्छा, मेरे ख्याल में तो उनको यकजा करना चाहिए था। अच्छा, हाँ, देखिए, एक मुकदमे के जो मुल्ज़मान होते हैं उनको अक्सर यकजा रखा जाता है। मैं खुद गिरफ्तार रहा हूँ, और जब भी, और एक बार नहीं, 2 बार 3 बार गिरफ्तारी हुई है, तो जो मुकदमे के मुल्ज़म होते थे सारे, वो एक ही जगह रखे जाते थे, चाहे खातून भी हो। हाँ, यानी आप देखें, एक दफ़ा गिरफ्तार हुए हम जब भुट्टो साहब का इक़्तिदार शुरू हुआ। अच्छा। मार्शल लॉ के तहत मुकदमा चलाया गया, उसमें हमें सज़ाएं दी गई, और उसके बाद जब उनका इक़्तिदार ग़रूब हो रहा था तो एयर मार्शल असगर ख़ान के साथ हमें गिरफ्तार किया गया। मियाँ महमूद अली कसूरी साहब थे, खुर्शीद कसूरी साहब थे, जावेद हाशमी साहब थे, और हमारे मलिक हामिद सरफराज भी थे, और भी हमारे एक दोस्त यानी वकला में से थे। अच्छा। तो एक मुकदमा था हमारे ऊपर, और हम एक ही बैरक में थे। अच्छा। एक छत तले, एक कमरे में, बड़ा वसी कमरा था। अच्छा। और उसी में हम यानी सारे सेल एक ही था जिसके अंदर एक छत के नीचे सही है रहाइश पजीर थे। और जब जो भुट्टो साहब की जो आगाज़ है, जब मार्शल लॉ कोर्ट में हमारा मुकदमा था, उस वक्त भी अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब, डॉक्टर एजाज हसन कुरैशी साहब मरहूम, मुज़फ़्फ़र कादिर मरहूम, और हुसैन नकी साहब, अल्लाह उनको सलामत रखे, तो ये सब हम इकट्ठे थे एक ही जगह। अच्छा। तो ये जो अब
एक नया तरीका शुरू हुआ ना कि भाई एक ही मुकदमे के मुल्ज़मान हैं उनको जेल में यकजा न किया जाए। अच्छा, तो नहीं सर, सवाल ये क्यों रखा एक साथ क्यों रखा जाए? क्यों ना रखा जाए? हाँ, क्यों ना रखा जाए? अच्छा, हाँ, ये सवाल ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये कहना चाहिए क्यों रखा जाए? यानी एक अगर उनको यानी अज़ियत देनी थोड़ी मकसूद है, ये एक कायदा और तरीका है कि एक वो आप देखें फिर नवाज शरीफ साहब जब गिरफ्तार हुए तो उनके साथ मरियम बीबी भी गिरफ्तार हुई। अच्छा, तो उस वक्त भी हम यही अर्ज करते रहे, लेकिन मरियम को और नवाज शरीफ को अलग अलग रखा गया और उनको भी मिलने की इजाज़त नहीं थी एक दूसरे से। वो भी हफ्तावार मुलाकात कर सकते थे जबकि फैमिली डे होता है मुलाकात का। तो उस वक्त भी मैंने तो इस पर एहतजाज किया था और आवाज़ हमने बुलंद की थी। और अब भी अब बुशरा बीबी जो हैं वो अहलिया है और एक ही मुकदमे भी तो यकसा हैं और एक ही जेल में कैद है, उनको यकजा करना चाहिए। अच्छा, मियाँ बीवी इकट्ठे रहें, इसमें क्या मजाक है? अच्छा, हाँ, तो इसलिए फिर जेल तो ना हुआ ना सर, फिर तो घर ही हो गया। फिर अगर जेल का क्या कॉन्सेप्ट है? आपको जेल का कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप यानी आपको पता नहीं है, अंदाजा नहीं है कि आपको जेल क्या होती है? आप कभी गए जेल? देखने गया हूँ। हाँ, आप अल्लाह ताला आपको ले भी जाए तो पता चले आपको जेल क्या होती है। सर खतर जेल का मतलब है कि आप आइसोलेशन में हो गए, आप दूसरी दुनिया से कटे हुए हैं और आप अपने मुकदमे का इंतजार कर रहे हैं। मैं तो इस बात के भी खिलाफ हूँ कि लोगों को जेलों में रखा जाए। जो मुकदमों को चलाएं आप और लोगों को जमानत में रहा करना चाहिए। अब ये सियासी लीडर जो है इनको आप इतनी देर तक जेलों में क्यों रखेंगे? तो जमानत का कानून इसीलिए बनाया गया ना कि जमानत ली जाए, आदमी बाहर रहे और साबित हो जाए कि उसने जुर्म किया, उसको सजा दी जाए। वगरना ये होगा अब अगर बरी हो जाए एक शख्स तो फिर उसको कैद किस खुशी में दी गई? कैद की सजा उसने क्यों काटी? अगर आप दुनिया में और कहीं जगह चले जाए, बरतानिया में चले जाए, अमेरिका, तो वहां तो हरजाना की आपके ऊपर देना पड़ेगा आपको। करते हैं जब आप मुकदमा आपके खिलाफ होगा, हुकूमत के खिलाफ फैसला हो जाए मुकदमे का, तो फिर हुकूमत को हरजाना देना पड़ेगा। बिल्कुल सही। तो आपने जब कैद रखा हुआ है और फिर बरी हो जाए मुल्ज़िम जो है, तो उसके बाद आप उसका मुदावा क्या होगा? एक बात, कैद का मतलब ये नहीं है कि आपने किसी शख्स को अज़ियत देनी है। अच्छा, कैद का मतलब ये है कि आप एक शख्स को आपने मुआशरे से काट दिया, उसको पाबंद कर दिया कि वो मुकदमा चलेगा तो उसके पेश होगा। सही, बस उसके बाद तो फिर मुकदमे का फैसला होगा। ठीक है, फिर वो अदालत जो भी सजा दे। इसलिए ये मैं इसको एक गैर इंसानी फेल समझता हूँ कि मियाँ बीवी अलग अलग उनको रखा जाए, बाप बेटी को अलग अलग रखा जाए। और मेरा तो ख्याल है कि जेल मैनुअल जो है उसमें वाज़ेह हदायत कर देनी चाहिए। अच्छा, अब यहाँ तो एक हम लोग गिरफ्तार होते हैं, हमारे रहनुमा, सियासी रहनुमा, उसके बाद बाहर आते हैं, बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं और जेल में कई इस्लाहात भी हुई हैं। और अभी जो हमारे आईजी हैं जेल के प्रिजन्स के, क्या फारूक साहब जी, बड़े ढंग के आदमी है, बड़े दयानतदार अफसर हैं और उन्होंने बहुत तब्दीली की है, बहुत। अब हमारे जो यानी ये जो किचन है कोट लखपत जेल का, अगर आप वो देखें आप हैरान हो जाएंगे। अच्छा, कितना वसी किचन है, क्या उसमें एहतमाम है। अच्छा, हमारे दोस्त हैं वही चौधरी साहब, ये हुंडा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के, अच्छा, उन्होंने बनवाया। अच्छा, हाँ जी, लोग पंखे लगवाते हैं, लोग सबीले लगवाते हैं, लोग सहूलतें देते हैं, तो बहुत काम लोग रज़ाकाराना तौर पर भी तो कर रहे हैं। बिल्कुल सर, मुझे क्योंकि मौका मिला था कराची सेंट्रल जेल जाके देखने का, फिर हैदराबाद का नारा जेल, वहाँ पर सहूलियात बहुत यानी कि नहीं थी। अब तो ये कैदियों के लिए ठीक होना चाहिए ना। कैदी जो हैं अगर तो कैपेसिटी से ज़्यादा कैदी आ जाते हैं, वो उनको ठोंसा जाता है, बाथरूम जो हैं ज़्यादा ज़रूरत के मुताबिक नहीं होते, फिर उसके बाद उनको अपनी फैमिली जो है, वहाँ तो पहले तो ये था कि अगर आप अपनी फैमिली को यानी ये भी है कानून, ज़ाब्ता इसकी इजाज़त देता है कि आप खलवत में मिलने की इजाज़त दें फैमिली को। सही है, बिल्कुल है। तो इसलिए ये सब इंसानी ज़रूरियात हैं जिनका ख्याल रखा जाना चाहिए। अब खाना भी काफ़ी बेहतर हो गया हमारे, यानी जेल के अंदर जो जेल को खाना दिया जाता है कैदियों को, वो भी काफ़ी बेहतर है। लेकिन ये जो इस वक्त जो जिन लोगों के खिलाफ जो हवालाती होते हैं, जिन पे मुकदमा चल रहा होता है, उनको घर से खाना
मंगवाने की इजाज़त होती है। अब उसमें भी एक सिक्योरिटी का मसला भी हो जाता है और फिर एहतियात भी होती है कि बड़े सियासी लीडर जो हैं अगर उनका खाना बाहर से आएगा बड़ी एहतियात करनी पड़ेगी और उसको चेक करना पड़ेगा, उसको वो खुदा ना खास्ता कोई ऐसी मिलावट ना हो जाए जिससे कोई नुकसान पहुंच जाए। तो बहरहाल ये सारी जेलों को भी दुरुस्त करना चाहिए। जो लोग जेलों में रखे जाते हैं वो उनको आइसोलेशन जो है वो रख लिया गया, समाज से काट दिया गया बस। और जब तक उनके खिलाफ फैसला ना आ जाए, जुर्म साबित ना हो जाए, उस वक्त तक तो वो फिर मुल्जिम है ना, मुल्जिम के साथ आप इस तरह का सलूक तो नहीं कर सकते। तो बहरहाल लेकिन जो वकला है पीटीआई के उनको नहीं सर आज मिलने दिया। इरफान सिद्दीकी साहब ने ये भी कहा ना कि वो ये बातें आके यूट्यूबर्स को बेचते हैं। अब यूट्यूबर्स जो हैं वो मसाला लगा के वो चीज़ों को आगे फैलाते हैं, इसीलिए नहीं मिलने दे रहे। उनकी रेटिंग बढ़ती है और उनकी व्यूअर्स उनके बढ़ते हैं। जब व्यूअर्स बढ़ते हैं तो उनकी आमदन बढ़ती है। ये भी तो तमाशा हो गया ना। अब आप यूट्यूब के ज़रिए से या दूसरे जो आपके टिकटॉक और दूसरे, जब आपके व्यूअर्स बढ़ते हैं ना और तो आपके पैसे भी बढ़ते हैं क्योंकि फिर वहाँ इश्तहार भी आते हैं। तो अब ये झूठ बोलिए और माल कमाइए, बस तो अफसाने तराशे जाते हैं, झूठ बोला जाता है, मुबालगा किया जाता है और ताकि अपने व्यूअर्स जो हैं बढ़ जाएं और फिर पैसे आ जाएं। आप देखिए जो अभी वो कॉलेज का वाकया हुआ था ना, वो एक खातून जो थी टिकटॉकर, उसने खड़ा क्या कहा, मेरी बेटी मेरी बेटी के साथ रेप हुआ खुदा ना खास्ता, और झूठ निकला सिर्फ अपने वीडियो वायरल करने के लिए। तो इस तरह ये मर्ज लाक हो गया है। तो अब उसमें वकला जो हैं वो भी उसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और वो यूट्यूबर्स को मसाला देते हैं और चटपटी बातें करते हैं। और आप देखिए, आप अलीमा खान कह रही हैं वो बिल्कुल ठीक है, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। तो फिर आपने ये शोर को मचा दिया उनके लोगों ने, वकीलों ने, और फिर उमर अयूब साहब ने भी जिक्र कर दिया। तो मैं चलवा दूं सर जरा कोई अलीमा खान साहब सुनने वो क्या फरमा रही थी। जी, बीबी को आइसोलेशन में रखा हुआ है, वो चाहते हैं कि वो ब्रेक डाउन करे, उनका ब्रेक डाउन हो, इसलिए करना चाह रहे हैं ताकि मेरे ऊपर प्रेशर पड़े और शायद मैं मान जाऊं जो भी ये चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि आप जो मर्जी कर लें, जो मर्जी प्रेशर डाल दें, मैं आपके साथ डील नहीं करूंगा। कि आप समझ रहे हैं कि अगर प्रेशर डाल के धमकियां दे के अगर डील करनी है वो मैं नहीं करूंगा। जितना मर्जी प्रेशर डाल वो जो कह रहे हैं बुशरा बीबी तो रूहानी शख्सियत है। जो रूहानी शख्सियात होती है ना, उनके लिए तन्हाई जो है वो ज़हमत नहीं होती। वो तो तेरी याद है या है तेरा तस्वर, कभी रात को हमने तन्हा ना देखा। वो तो जो अल्लाह के साथ ताल्लुक होता है उसमें बस वो उनको फिर खलवत महसूस नहीं होने देता। तो हमारे तो मौलाना अबू गुलाम आज़ाद ने लिखा है कि भाई लोग कहते हैं कि तन्हाई, जो कैद तन्हाई है वो अज़ियत है। अच्छा, मैं पूछता हूँ अगर ये अज़ियत है तो फिर रहमत क्या है? अच्छा, यानी मौलाना जो थे वो अपनी कैद तन्हाई में बड़े महजूज होते थे और अपने आप से इस्तिफादा करते थे, अपने ख्यालात जो हैं उनको मुनज़बत करते थे, उनको तहरीर करते थे, उनमें और उसको बड़ी रहमत समझते थे कि अपने आप से, अपने खुदा से बातें करने का मौका मिले तन्हाई में। तन्हाई लीडरों को नसीब कहाँ होती है? तो ये जो अलीमा खान कह रही हैं ये दूसरे लोगों के बारे में तो दुरुस्त हो सकता है कि कैद तन्हाई जो है उनके लिए सोबत का बायस बन सकती है, लेकिन जो अल्लाह वाले हैं जिनका रूहानी ताल्लुक है, जो इबादत गुजार लोग हैं, वो तो फिर अल्लाह के तस्वुर में गुम होते हैं। लेकिन सर फिर ये शक भी होता है ना कि जैसे लास्ट टाइम शिकायत तो की थी बुशरा बीबी ने कि चूहे ऊपर से जो है वो गिरते थे। वो तो बिल्कुल वो तो बेहुदा बात है ना, उसका तन्हाई से क्या ताल्लुक? ये तो फिर अजियत ना हो, ये तो कमीनगी है ना और रजालत है कि अगर आप इस तरह चूहे हो और छिपकलियां फिर रही हो, तो इससे तो इसके इतनी रजालत है। किसी इंसानी मुआशरे में इस तरह की तवक्को नहीं की जा सकती और इंसानों की हुकूमत जो है उसके भी तवक्को नहीं की जा सकती। ठीक है। और ये अब देखें ना, वो क्या कहा मोमन का शेर है ना, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता है। तो ये भी एक
خلوت جو ہے اس کا دیکھیں اس کا فائدہ کیا ہے، تو خلوت میں جلوت ہے، تو تصوف جو ہے وہ تو اس بات پہ بڑا زور دیتا ہے. صوفیہ جو ہیں وہ تو خلوت میں جلوت تلاش کرتے ہیں، پر اللہ کے ساتھ رفاقت ہو گئی بس مزہ آ گیا، کوئی اور ہے ہی نہیں تنگ کرنے والا، ڈسٹرب کرنے والا. یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. ہاں مگر اس میں تنہائی کا کوئی تعلق نہیں ہے. تصوف کا آ گیا. تصوف کا تو ہے، مسائل تصوف بھی ہیں، لیکن یہ اس میں ان کا قادر الکلامی بھی ہے اور اپنے شعروں کی تعریف بھی ہے، لیکن تنہائی نہیں ہے اس میں. اچھا سر، اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ خان صاحب کی حکمت عملی ہے کیا کہ وہ خط لکھتے ہیں جواب نہیں آتا، اب وہ سخت زبان جو استعمال کر رہے ہیں، اس کا پھر کیا نتیجہ نکلے گا؟ بھائی دیکھیے کیا ہے، اب آپ نے غصہ آتا ہے نا، میں شعر پہلے بھی آپ کو سنایا تھا نا، گفتار کے اسلوب پر قابو نہیں رہتا، جب روح کے اندر جو متلاطم و خیالات، اقبال نے کہا ہے نا، جب آپ کے خیالات جو ہیں وہ متلاطم ہیں، آپ ایک بیٹھے ہیں افسردہ بیٹھے ہیں، تو آپ کے ہاں اپنی زبان سنبھال نہیں سکتے. سر لیکن آپ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ جب پتیلی میں ابال آتا ہے تو وہ اپنے کنارے جلاتی ہے، جلاتی ہے، ٹھیک ہے، تو خان صاحب بھی تو اپنے ہی جلا رہے ہیں نا، آپ کے تھوڑی جلا رہے ہیں. جن کو خط لکھ رہے ہیں، جن کو سلواتیں سنا رہے ہیں، ان کے تو کنارے نہیں جل رہے نا، وہ تو مزے میں ہیں، وہ تو اپنا تقریریں کرتے پھر رہے ہیں اور لوگوں کو قرآن سناتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ بھائی تمہارے ساتھ کیا ہوگا، اور سرنڈر کر دو ریاست کے سامنے. سرنڈر کرو گے تو پھر رحم ہوگا اور نہیں کرو گے تو پھر تیار ہو جاؤ. فتنہ الخوارج. اچھا سر، آج وہ میں کالم پڑھ رہا تھا عرفان صدیقی صاحب کا، اس میں انہوں نے حوالہ دیا ہے، میں چاہ رہا ہوں اس پہ صرف آپ کا جو ہے کامنٹ ضرور لے لوں. انہوں نے کہا کہ وہ ظاہر ہے عدم استحکام کا جو بیانیہ پی ٹی آئی وہ کہتے ہیں عدم استحکام کچھ نہیں ہے، ہاں سب ایسا ہی ہے، بنایا جا رہا ہے بیانیہ. لیکن سر ان کا یہ میں صرف کوٹ کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی آنکھوں میں سجے عدم استحکام کے خواب خوش رنگ کو تعبیر میں ڈالنے کے لیے راستہ فقط ایک ہی تھا. یعنی وہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ وہ 1977 والے قومی اتحاد کی طرح اسمبلیوں میں بیٹھنے سے انکار کر دیتے. ہاں تو ہم کئی بار عرض کر چکے ہیں اس بات. دیکھیے ایک دھاندلی ایسی ہوئی ہے انتخابی جس کی جو بے مثال ہے. یعنی جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی حکومت تھی اور پی این اے 9 جماعتوں کا اتحاد ان کے مقابل تھا، پیپلز پارٹی، 1977 کے انتخابات، اس وقت حکومت نے کہ منظم دھاندلی کی اور پی این اے نے جب رزلٹ آیا ہے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اس اسمبلی کو تسلیم نہیں کریں گے. ایک دن کے لیے اسمبلی میں جا کے نہیں بیٹھے. اس وقت قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات الگ الگ ہوتے تھے. قومی اسمبلی کے انتخابات کے 3 دن بعد صوبائی اسمبلی کے انتخابات تھے. تو جب وہ صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوئے تو کوئی ووٹ دینے والا نہیں تھا. اچھا. اور پورا جو یعنی پولنگ سٹیشن سنسان پڑے تھے. اچھا، سناٹا بالکل. لیکن اب پیپلز پارٹی کے جو جیالے تھے وہ ان میں گھس گئے اور انہوں نے ٹھپ لگا دیے، ٹھپے لگا دیے. اور جب اعلان ہوا رات کو تو انہوں نے کہا جناب یہ تو پتہ نہیں کتنے % ووٹ پڑ گئے، 60% پڑ گئے کہ 70% پڑ گئے. تو لوگوں نے کہا بھائی یہ تو ویران پڑے تھے. تو وہ جو صوبائی اسمبلی کے انتخابات تھے وہ ایک شہادت بن گئے دھاندلی کی. تو اب انہوں نے پی این اے نے کہا ہم ایک دن کے لیے نہیں بیٹھیں گے، ہم ان اسمبلیوں کو تسلیم نہیں کرتے. اس کے بعد پھر تحریک چلی اور تحریک کے نتیجے میں کیا ہوا، پھر بالآخر کیا ہوا، بالآخر تو پھر مارشاء اللہ آ گیا. اور مارشاء اللہ آیا تو پھر پی این اے بھی خالی ہاتھ رہ گئی، کچھ نہ آتا ہے، اس کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا. اور ایئر مارشل ارشد خان وہی گھر میں نظر بند ہو گئے، 5 سال تک نظر بند رہے. اور محترمہ نصرت بھٹو اور بینظیر بھٹو جو تھیں وہ بھی جلا وطنی ان کو اختیار کرنی پڑی، گھر میں نظر بندی رہی. اور جنرل ضیاء الحق کا سکہ چلتا رہا 1988 تک. تو ایک آپ دیکھیے ایک الیکشن جو ہے آپ 1977 کا، اس کے بعد آپ کو نصیب ہوا الیکشن 1988 میں 11 سال بعد. آج اب یہ آپ نے تسلیم کر لیا اسمبلیوں کو، ان کے اندر جا کے بیٹھ گئے، حلف اٹھا لیا، تنخواہیں لینی شروع کر دیں، ان میں بڑھا بھی لی، اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں ہم اسمبلیوں کو نہیں مانتے. تو اس طرح تو ہر اسمبلی کے بارے میں اپوزیشن یہی کہتی ہے. تو وہ مقدمہ کمزور ہو گیا نا، مقدمہ یہ کمزور ہو گیا کہ جو دھاندلی کا الزام آپ لگا رہے تھے، جو فارم 47 ہے، جو فارم 45 ہے، جو اس کی بحث تھی، اس میں آپ نے کیونکہ
ایوان میں بیٹھنا منظور کر لیا تو آپ کا مقدمہ کمزور ہو گیا. اسی پہ عرفان صدیقی صاحب نے آج گرہ لگائی ہے نا کہ بھئی اب آپ اگر وہاں اس دن اسمبلیوں میں نہ بیٹھتے, استعفے دے دیتے, گھر چلے جاتے اور ہنگامہ کرتے تو پھر وزن بھی ہوتا. لیکن اب تو گیا وقت تو ہاتھ آ نہیں سکتا. اب تو نہ اسمبلیوں میں استعفیٰ دیں گے تب بھی ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اب تو اسی طریقے سے ہے. تو اس میں اب یہ ہے کہ خط لکھنے ہیں. آسن اقبال نے کہا ہے نا کہ بھائی خط لکھنے ہیں نا تو وزیر اعظم کو لکھو, ان سے بات کریں, ان کے ساتھ بیٹھیں. آج سر اظہر عباسی صاحب کی بھی خبر آئی ہوئی ہے کہ وہ پھر دوبارہ سے ایکٹیو ہو رہے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب علی امین گنڈا پور بیچارے جو ہیں وہ بھی لگے ہوئے ہیں. خان صاحب کو ان سے کبھی امید ہو جاتی ہے, کبھی نا امیدی ہوتی ہے. لیکن بہرحال اس وقت بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کو سیاسی معاملات سیاست دانوں کے ساتھ بیٹھ کر طے کرنے ہوں گے. تو اگر جتنی جلدی یہ خان صاحب یہ بات سمجھ لیں گے اتنا ہی ان کے حق میں بہتر ہوگا. وگرنہ تو پھر یہ ہے کہ ایک تماشا ہے اور وہ لگا رہے گا. اچھا ٹھیک ہے, چلیں سر ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ذکر کرتے ہیں. آج مریم صاحبہ جو ہیں انہوں نے سی ایم بننے کے بعد پہلا جلسہ یا اسے خطاب کیا عوامی اجتماع سے. اس میں انہوں نے کیا کہا, ایک سالہ کارکردگی ذرا بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. مریم نواز صاحبہ جنہوں نے 26 فروری یعنی ایک سال پہلے جو ہے وہ سی ایم آفس سنبھالا تھا, اب ایک سال جو ہے وہ بس ہونے والا ہے. آج انہوں نے نارووال میں جلسے سے خطاب کیا اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جی یہ پہلا عوامی اجتماع ہے سی ایم آفس سنبھالنے کے بعد جس سے وہ خطاب کر رہی ہیں. خوش بھی تھیں. کیا انہوں نے کہا ذرا وہ سنتے ہیں. 2 سال پہلے ہر جگہ سے بری خبریں آ رہی تھیں, تکلیف دہ خبریں آ رہی تھیں ہمارے ملک کے پاکستان کے بارے میں. آج صرف 1 سال کے بعد ہر جگہ سے اچھی خبریں آ رہی ہیں سوائے ایک جگہ سے, اور وہ اڈیالہ جیل ہے. وہاں سے صرف خط پہ خط آ رہے ہیں, منتیں ہو رہی ہیں کہ اللہ کے واسطے مجھے بچا لو. تو نارووال والو, اللہ تعالیٰ کے نظام میں نا انصافی نہیں ہے. جس نواز شریف کو مارنے کی کوشش کی, جس نواز شریف کو گرانے کی کوشش کی, آج مرکز میں بھی نواز شریف کے بھائی کی حکومت ہے اور پنجاب میں بھی نواز شریف کی بیٹی کی حکومت ہے. تو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے آسن اقبال. جی ہاں, نارووال ان کو بھی تو مارنے کی کوشش ہوئی, گولی لگی, آج تک اندر ہی گولی لگی, گولی اندر ہے. اور پھر جیل کاٹی کتنا عرصہ. وہ اسٹیڈیم بنا رہے تھے اس کی پاداش میں, ہاں جی, اسپورٹس کمپلیکس. تو وہ جناب ماشاءاللہ آج وہ بھی وزیر ہیں اور کھڑے ہیں, ساتھ کھڑے ہیں مریم کے. آج نارووال ہاں افتتاح ہوا وہاں پہ نارووال. آپ ایک بتائیے, ابراہیم حسن مراد جو ہیں جی انہوں نے ایک بھیجا ہے یہ, وہ سالانہ وہ سروے کرتے ہیں, پولیٹیکل پلس سروے. اچھا. تو کہتے ہیں UMT میں جو یونیورسٹی ان کی مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی, جی تو اس میں ہم نے سالانہ جو سروے کیا پلس سروے 25,000 سے زیادہ نوجوانوں سے سوال کیا گیا. اچھا, کافی بڑی تعداد ہے. اب اس میں کیا ہے نتیجہ, کیا ہے, پی ٹی آئی پچھلے سال 52% اچھا پی ٹی آئی کی سپورٹ تھی نوجوانوں میں. اچھا, آج 43% کم ہو گئی. 43%, 9% کم ہو گئی. اور مسلم لیگ نون کی سپورٹ کیا تھی نوجوانوں میں, ان کے 13%. اچھا, اور وہ بڑھ کے ہو گئی 24%. اضافہ ہوا ہے اس میں. یعنی مسلم لیگ نون کا جو سپورٹ بیس ہے ہاں جی, وہ نوجوانوں میں وہ 2 گنا ہو گیا, اور وہاں جناب کمی واقع ہو گئی. تو یہ بھی ایک, تو مریم جو ہیں لگی تو ہیں, کام تو کر رہی ہیں, دن رات لگی ہوئی ہیں. اور یہ بھی آج نارووال میں انہوں نے سڑکوں کا افتتاح کیا نا, تو وہاں تو نارووال جا کے آپ دیکھیں, نارووال تو ایک منی لاہور ہے. آپ کو یعنی جو آسن اقبال نے اتنا کام کرایا ڈیولپمنٹ کا, بھئی وہاں یونیورسٹی وہاں بن گئی, میڈیکل کالج وہاں بن رہا ہے, اور کیا اس کی ہزاروں بچیاں اور بچے پڑھ رہے ہیں. اور وہاں جائیں, دنیا کی کوئی, آپ یہ اتنی بین الاقوامی چینز ہیں نا, فوڈ چینز, وہ ساری آپ کو وہیں ملتی ہیں. برگر کھا لیجئے, چکن کھا لیجئے. صحیح. تو بہرحال ایک, لیکن سر 1 سال بعد وہ آج یہ کہہ رہی تھی کہ میں مطلب
5 سال کا میں نے انتظار نہیں کیا. لوگ تو آتے ہیں 5 سال کے اینڈ میں آ کے کہتے ہیں جی پچھلے والوں نے ایسا کیا تھا تو ہمارے لیے مجبوری تھی. وہ کہہ رہی ہیں کہ میرے پاس اتنا کچھ ہے بتانے کو, کیا واقعی ہے یا ٹو ارلی ہے کہ وہ آ کے 1 سال میں جو ہے وہ عوام کے سامنے کہنا شروع کر دیں؟ کچھ نہ کچھ تو ہے نا, بہت کچھ کیا ہے, سروے کے بہت کچھ کرنا باقی ہے, تو اب آگے بڑھ رہی ہیں. صحت پکے سو میٹھا ہو, یعنی سفر جو ہے وہ آگے کی طرف ہو رہا ہے. اس میں غور کرنا چاہیے کہ اب پی ٹی آئی کو تھوڑا سا جھٹکا لگ رہا ہے, تو پی ٹی آئی کے جو ذمہ دار ہیں وہ بھی غور کریں, خان صاحب بھی غور کریں, ٹھنڈے دل سے غور کریں اور جائزہ لیں اپنی حکمت عملی کا. اور ابھی تو آپ دیکھیں نا یہ جو یہاں اب مگر کئی کام کرنے کے ہیں. ابھی ہم کہیں گئے تھے, وہ انڈس ہسپتال کی تقریب تھی, جب ان کی وہاں ایک 5 اسٹار ہوٹل میں, اور انڈس ہسپتال جو ہے جہاں بالکل فری علاج ہوتا ہے, کیش کاؤنٹر ہی نہیں رکھا بابا, کیش کاؤنٹر نہیں ہے. تو سر یہ تو جو ڈونیٹ کرنا چاہے کر دے. کراچی میں تھا اور پھر اب لاہور میں آ گیا, اور کتنے 60 لاکھ افراد کا علاج کر چکے ہیں, اور کسی کو آپ جائیں وہاں بس علاج آپ کا شروع ہو جائے. سر لیکن ایک محیر العقول کارنامہ ہے. ڈاکٹر باری صاحب اس کے سربراہ ہیں, لیکن جو لوگ اس کے ڈونرز ہیں, ہمارے بڑے بڑے یہ صنعت کار ہیں یہاں, اور ایک سے بڑھ کر ایک ہیں, ازمیر میں جوبلی ٹاؤن میں رہتے ہیں, اور جنت کا ٹکڑا بنا دیا انہوں نے اس علاقے کو, تو وہاں اتنا بڑا ہسپتال قائم ہو گیا. اب یہ جو سرکاری اسپتال جو سروسز اسپتال ہے, وہاں سے مجھے معلوم ہوا, وہ ہمارے افتخار صاحب جو ہیں وہ شور مچائے ہوئے تھے, بھائی 5 بیڈ کا آئی سی یو ہے سروسز اسپتال کا. تو میں نے پتا کہ میں خود دنگ رہ گیا, معلوم ہوا وہاں 4 آئی سی یو ہیں, لیکن 5 بیڈ کے. آپ بتائیے کتنا بڑا ہسپتال, اور وہاں جناب آئی سی یو کی یہ حالت, اتنے کم بیڈ. سر گائنی وارڈ جو ہے وہ 3رے فلور پہ جائیں, وہ لفٹ خراب ہے اس کی, کئی سال سے لفٹ ہی جو ہے گائنی وارڈ عورتوں کو جانا پڑتا ہو. ایک عورت تو جان کی بازی ہار گئی, جانا پڑتا ہے اوپر حاملہ عورتوں کو, اور دیکھیے ان کی, اور لفٹ خراب ہے. تو مریم صاحبہ یہ بھی دیکھیے یہ ہسپتالوں کی حالت کیا ہے. آگے تو تعمیر ہو رہی ہے. سر آپ نے اسی کا ذکر کیا سروس اسپتال کا, اس میں جب یہ پارکنگ بنائی تھی آٹومیٹک, مجھے یاد ہے میں نے جا کے بڑی وہاں پہ ویڈیو بنائی, سب کچھ کیا, آج وہ پارکنگ کا حال تباہ ہو چکی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ بھی تو جائزہ لینا حال نہیں ہے کوئی, کہ ہسپتالوں کی مسنگ فیسلٹیز کیا ہیں, سرکاری ہسپتالوں میں کیا ہو رہا ہے. اور ہیلتھ کمیشن جو ہے وہ پرائیویٹ ہسپتالوں کا چیک کرتا ہے, اور بھائی آپ ان کو چیک کرتے ہیں تو آپ ان کو چیک کیوں نہیں کرتے؟ جو پبلک سیکٹر کے ہسپتال ہیں ان پر وہ پیمانہ کیوں نہیں لگاتے؟ تو آپ دیکھیں جو پھر اس پر اسکولوں کی جو مسنگ فیسلٹیز ہیں, کتنے اسکول ہیں وہاں جناب آپ کو بجلی نہیں ہے, پنکھے نہیں ہیں, آپ کے وہ آپ ٹوائلٹس نہیں ہیں, پانی نہیں ہے سر, پانی نہیں ہے, کمرے نہیں ہیں. کتنے اسکول ہیں, اور پوری ایک باقاعدہ تھبا بن چکا ہے محکمہ تعلیم کا کہ وہ جو مسنگ فیسلٹیز. تو یہ بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. جو آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں میڈم, مگر آپ یہ بھی غور کریں کہ سکولوں کی, ہسپتالوں کی حالت جو ہے اس کو بہتر بنانا ہے. سکول جو ہے خاص طور پر توجہ کے مستحق ہے. سرکاری سکولوں کو بہتر کریں, اور ایک جو سکول سے باہر بچے ہیں ان کو لے کے آئیں, دوسری شفٹ کا اجرا کریں. اب وہ ہمارے سکندر حیات رانا صاحب وہ کہتے تھے ہم دوسری شفٹ شروع کر دیں گے, وہ کہاں گئے, ان کے دعوے کہاں گئے؟ تو یہ سارے کام کرنے کے ہیں. تو بہرحال بچوں کو اسکول. سر ایک اور جس پہ آپ بات کرتے رہے وہ یہ کہ الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کو نا بلدیاتی الیکشن کرانے میں بار بار تاخیر پر نوٹس کیا ہے, جو آپ کہتے ہیں نا کہ بھئی آپ اس پہ کام کریں نا, بلدیاتی الیکشن کرائیں. کیوں نہیں کراتے بلدیاتی الیکشن؟ تو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا پی ٹی آئی کے دور میں, اور پھر اس پہ عمل ہی نہیں ہوا, نہ پھر سپریم کورٹ بھی سو گئی فیصلہ دے کے. تو اب یہ دیکھیے دستور میں یہ بھی بائنڈنگ ہونا چاہیے نا. انفارچونیٹلی یہ بلدیاتی ادارے صوبوں کو سپرد کر دیے گئے, رحم و کرم پر چھوڑ دیے گئے. اگر اس میں یہ معین ہو جاتا وقت کہ بھئی اتنے 5 سال کے بعد ان کے بھی لازماً الیکشن ہونے ہیں, تو یہ الیکشن بھی ہو جاتے. جو بلدیاتی ادارے نہیں ہوں گے تو جمہوریت کہاں چلے گی آپ کی؟ اور وہ بنیاد کے بغیر آپ چھت اور دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں, پھر جب وہ ہوا کا ایک جھونکا آتا ہے باد مخالف کا تو اس کو سب اڑا دیتا ہے.
تو یہ ساری چیزیں ہیں، ان پہ غور کرنا ہے۔ بالکل سر، جاتے جاتے یہ کہ کل کیونکہ وہ آپ نے ذکر کیا تھا جو کراچی میں بڑھتے حادثات تھے ڈمپر مافیا کی وجہ سے، تو آج وہاں پر اکٹھے بیٹھی ہیں سیاسی جماعتیں، اس میں پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، اے این پی، جماعت اسلامی، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی اور یہ فیصلہ کیا کہ جی اس پہ یہ کوئی سیاسی یا لسانی مسئلہ نہیں ہے، یہ انسانی مسئلہ ہے، اس پر کوئی سیاسی بیان جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا اور ان مسائل کا جو ہے وہ حل جو ہے نہیں، یہ تو انہوں نے بہت خوشی ہوئی ہے۔ آج انہوں نے کل آل پارٹیز کانفرنس بلائی ہے، پیپلز پارٹی بھی بیٹھی ہے، جماعت اسلامی بھی ہے، ایم کیو ایم بھی ہے، پی ٹی آئی بھی تھی وہاں کے، اے این پی نہیں سر، پی ٹی آئی نہیں تھی، لیکن سارے بیٹھے ہیں۔ ان کا اس مسئلہ ٹریفک کا مسئلہ پورے ملک کا مسئلہ ہے۔ جی ہاں، ان کا کراچی میں کوئی پتہ نہیں کوریج زیادہ ہو رہی ہے یا ایکسیڈنٹ زیادہ ہو رہا ہے، بھئی پورے ملک میں ہی ہنگامہ ہے، لوگ مر رہے ہیں، نہ ٹریفک رولز نافذ ہو رہے ہیں، نہ ٹریفک پولیس کام ڈھنگ کا کر رہی ہے، نہ لوگ ڈرائیوروں کی تربیت ہے، ڈرائیونگ سیکھے بغیر وہ سٹیئرنگ پہ بیٹھ جاتے ہیں، اور یہ لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے، آگہی کمپین چلانے کی ضرورت ہے۔ سر مجھے ایک بریک لینی ہے سر، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں۔ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے ناظرین، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔